ہے. یہ دیکھیں جی یہ بڑا زبردست جگہ ہے. یہ جو پل ہے یہ نیچے سے ڈیک گزرے گی. یہ والی دیکھیں آج کل برسات ہے, یہ لوگ پھائیاں گڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں پہ یہ لینٹر ڈالا ہوا ہے, ٹھیک ہے جی. یہ زیادہ زیادہ پانی, میری بیٹی کہہ رہی ہے زیادہ زیادہ پانی گزرا ہے ادھر سے. یہ جی ڈیک, یہ پل, یہ نیچے یہ لینٹر سے ڈالا ہوا ہے. اور یہ لینٹر جو ہے یہ اس نہر کے اوپر ہے, اس کے نیچے سے یہ نہر گزر رہی ہے. یہ بی آر بی ہے, یہ نہر بمبا والا سے نکل کے راوی اور بیدیاں جا کے. گاڑی کے کچھ مسئلہ ہوا ہے, ٹھیک ہے جی. پانی ابھی تھوڑی سی ہوا لیا, پانی یہاں تک پورا اور نہیں کم کرے گا, زیادہ تو بہتر ہے. لیکن یہ اس نے اتنا ہی اوپر آنا, اتنا ہی نیچے چلے جانا ہے, لیکن یہ فلکچویشن رہنی ہے اتنی. یہ آتے ہوئے مسئلہ ہوا ہے اس کا, پانی بار بار ڈالا ہے لیکن یہ ختم ہوتا جا رہا ہے. پھر اے سی بند کر کے ہم ادھر مکینک کے پاس لے آئے ہیں. ڈسکا یہ والا بی آر بی کلاس کر کے جب آپ ڈسکا میں انٹر ہوتے ہو تو یہ کلاس کا یہاں پر ہے. یہ اب شکر ٹھیک ہو گئی ہے, اب ہم نکل رہے ہیں واپس موٹر وے پہ جائیں گے. انٹرنس لیں گے 5 نمبر لاہور سے آلمنڈ موٹر وے والی. یہ ہم سب ڈسکا کے کالج روڈ پہ ہیں, حمید بشیر ہاسپٹل. وائس ڈگری کالج آ رہا ہے ڈسکا کا. یہ کچھ دن پہلے جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں پولیٹکس پہ, پی ٹی آئی اور اس کے اتحادی جیتے ہیں, تو اس سلسلے میں فلیکسنگ وغیرہ لگی ہوئی ہیں. کالج روڈ ہے, یہاں سے ہم یہ مین روڈ پہ آ رہے ہیں. یہ چوک ہے, یہاں پر ایک اسٹیچو سا بنایا ہوا ہے انہوں نے ایڈمنسٹریشن جو ہے ڈسکا کی, وہ بہت زبردست ہے. اس میں ایک بڑا پیارا میسج ہے, ایک آدمی بنایا ہوا ہے انہوں نے اور ساتھ میں چھوٹی بچی کو آگے بکس پڑی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں کتنا کیوٹ ہے نا, اس سے یہ میسج دے رہے ہیں, کنوے کر رہے ہیں کہ بچیوں کو پڑھائیں, تعلیم جو ہے وہ اگلی نسل تک پہنچائیں. یہ گورنمنٹ کالج آلما میٹر. یہ روڈ ہے میاں والی بنگلہ سے, یہ جاتا ہے وہ مانگا پل پہ. یہ جا
جب پچھلا دور حکومت کا تھا پنجاب میں بھی شہباز شریف اور اوپر نواز شریف 2013 سے 18 والا تب پیر سارے شاہ مرحوم فوت ہو گئے ہیں، انہوں نے یہ روڈ بنوایا تھا لڑکی تک پیچھے، اس کے بعد یہ بہت ایک روڈ نگلیکٹڈ ایریا سا تھا، بہت برا حال تھا اس روڈ کا۔ پھر جب یہ ضمنی الیکشن کی شروع ہوئی، ایک لہر کمپین بہت زبردست میچ پڑا، وہ صرف اس روڈ کی وجہ سے پڑا تھا۔ اس روڈ کے اوپر میں 50 نہیں 100 تک گاؤں اس سے ریلیٹڈ ہے، اس روڈ کے اوپر جو ہے مانگا پل تک کی بات کروں، اس سے آگے نہیں، لڑکی سے لے کے مانگا پل تک وہ جو 100 ولیجز تھے نا، وہاں پہ آ کے سجد ملی تھے ادھر پی ٹی آئی کے، انہوں نے جناب یہ روڈ ان کو بنوا کے دیا، ٹائم میں بنوا کے دیا اور پھر اچھا بنوا کے دیا۔ یہ ابھی دیکھ رہے ہیں سال تقریباً ہو گیا اس کو بنے ہوئے، کچھ اس میں پرابلم نہیں نظر آ رہی۔ اس روڈ نے سارے پھر میچ جو تھے نا وہ نون لیگ اور پی ٹی آئی کے برابر کرا دیے، اور پھر وہ 20 ہلکے نہ نکلتے تو شاید یہ روڈ جو تھا وہ پیر اسد ملی صاحب کو اس وقت اہمیت نہیں رکھتا۔ تو کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ کسی چیز کو اہمیت نہیں دے رہے ہوتے، آپ کی نظر میں لڑکی تک کے لوگ جو بستے ہیں انسان ہیں۔ تو پھر اس روڈ اور اس کے جو لوگ تھے، ان گاؤں کے جو لنک پہ لوگ پائے جاتے ہیں، جو لوگ ہیں بہت بہت زیادہ دیہات ہیں، یہاں پہ زیادہ تر زرعی علاقہ ہے، یہ دیکھیں فصل خریف لاب جو ہے لگا رہے ہیں لوگ۔ تو انہوں نے پھر بتایا کہ چاہے کوئی بندہ کتنا ہی فیورٹ ہو، چاہے کوئی پارٹی کتنی ہی فیورٹ ہو، لوگ جو ہوتے ہیں نا ووٹ سارے ایک ہی وزن ہوتا ہے۔ ساری غلط فہمیاں جب عوام نکالنے پہ آتی نکال دیتی ہے۔ ابھی پھر 2022 تقریباً کلیئر ہے، آگے پھر پاس گشت آ گئی، مین جنرل الیکشن آئیں گے، اگر اس سے پہلے توڑ پھوڑ ہو گئی کوئی تو پہلے آ جائیں گے۔ بہرحال اس علاقے میں اب برابر کی چوٹ ہوگی، برابر کے مقابلے ہوں گے۔ اگر یہاں پر نون لیگ اس وقت کوئی فیل کر رہی ہے خطرہ، تو وہ پی ٹی آئی ہے۔ پی ٹی آئی شرائط کر چکی ہے کہ گاؤں میں ایک ایک گھر، بلکہ گھروں میں لڑائیاں ڈلی ہوئی ہیں، اب تو باپ کہیں ہے بیٹا کہیں ہے۔ تو مقصد یہ تھا اس ویڈیو کا کہ کبھی بھی اول تو کرو نا، اگر کرنا تو یہ نہ کرو کہ آدھا کر کے لو جی تمہیں خوش کر دیتا ہوں، تو میری پارٹی کی ہو یا تو میرے کونسلر ہو تو میرے چیئرمین ہو، باقی کے جائیں بھاڑ میں، پھر وہ بہت بڑا ریئیکشن آتا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ بڑا زبردست جگہ ہے، یہ جو پل ہے یہ نیچے سے ڈیک گزرے گی، یہ والی دیکھیں، آج کل برسات ہے، یہ لوگ پھائیاں گڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ یہ لینٹر ڈالا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، یہ زیادہ زیادہ پانی، میری بیٹی کہہ رہی ہے زیادہ زیادہ پانی گزرا ہے ادھر سے، یہ جی ڈیک، یہ پل، یہ نیچے یہ لینٹر سا ڈالا ہوا ہے، اور یہ لینٹر جو ہے یہ اس نہر کے اوپر ہے، اس کے نیچے سے یہ نہر گزر رہی ہے، یہ بی آر بی ہے، یہ نہر بمبا والا سے نکل کے راوی اور بیدیاں جا کے، میں نے کہا چلیں سر پائیں تو آپ کو یہ روڈ اور اس کی ہسٹری تھوڑی سی بتا دیں۔
व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो काइंडली हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अंकल ने हमें रास्ता नहीं देना, इसलिए हमको इजाज़त दे दीजिए। अल्लाह हाफिज़।